Smart Study Guide, Pak Study, Grade 10, Part 1, Unit Number 1, MCQs and Short Questions. इस लेक्चर और इसके बाद आने वाले लेक्चर्स में हम स्मार्ट स्टडी गाइड बराए मुतालिया पाकिस्तान जुमात दहम हिस्सा अव्वल यूनिट नंबर 1 से लिए गए MCQs और शॉर्ट क्वेश्चंस पर गुफ्तगू करेंगे। बहस शुरू करने से पहले हम गाइड के पहले हिस्से के अंदाज़े मुतालिया अप्रोच पर रोशनी डालेंगे। क्योंकि जुमात दहम के इम्तिहानात स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स की बुनियाद पर लिए जाते हैं, इसलिए इस गाइड में इसी तर्ज को अपनाया गया है। अप्रोच: पहले टॉपिक पर रोशनी डाली गई है ताकि तलबा टॉपिक को अच्छी तरह समझ सके, और इसके बाद टॉपिक के मुताबिक एसएलओज़ पर मबनी सवालात और MCQs शामिल किए गए हैं ताकि तलबा को इम्तिहानी तर्ज की तैयारी में आसानी हो। सो लेट्स स्टार्ट। टॉपिक नंबर 1, जुल्फ़िकार अली भट्टू का दौरे हुकूमत। पस मंज़र: पहले टॉपिक पर डिस्कशन कर लेते हैं और इसके बाद SLO's बेस्ड MCQs और सवालात पर डिस्कशन कर लेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। जनरल यहया खान ने 1970 में जो इंतखाबात कराए थे, इसमें 2 सियासी पार्टियाँ वाज़ेह तौर पर सामने आए। मशरक़ी पाकिस्तान में अवामी लीग ने वाज़ेह अक्सरियत हासिल की और मगरबी पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी ने, लेकिन दोनों पार्टियों में इख्तिलाफ़ात पैदा हो गए और दिसंबर 1971 को मशरक़ी पाकिस्तान इलाहिदा हुआ। इसके बाद जनरल यहया खान अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो गए और हुकूमत की बागडोर पीपल्स पार्टी के सरबराह जुल्फ़िकार अली भट्टू के हवाले कर दी। SLO's बेस्ड MCQs: 1970 के इंतखाबात किसके दौरे हुकूमत में कराए गए थे? अयूब खान, यहया खान, ज़ियाउल हक, भट्टू। 1970 के इंतखाबात में मशरक़ी पाकिस्तान में किस जमात ने वाज़ेह अक्सरियत हासिल की? मुस्लिम लीग, अवामी लीग, पीपल्स पार्टी, नेशनल अवामी पार्टी। मगरबी पाकिस्तान में किस जमात ने अक्सरियत हासिल की? अवामी लीग, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग, जमात इस्लामी। अवामी लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान इख्तिलाफ़ात के नतीजे में क्या हुआ? नया आईन बनाया गया, मशरक़ी पाकिस्तान इलाहिदा हो गया, सदारती निज़ाम नाफिज हुआ, दोबारा इंतखाबात हुए। मशरक़ी पाकिस्तान कब इलाहिदा हुआ? दिसंबर 1970, दिसंबर 1971, जनवरी 1972, मार्च 1970। मशरक़ी पाकिस्तान की इलाहिदगी के बाद जनरल यहया खान ने क्या किया? इस्तीफ़ा दे दिया, मार्शल लॉ नाफिज कर दिया, आईन मुअत्तल कर दिया, नए इंतखाबात का ऐलान किया। यहया खान के इस्तीफ़ा के बाद हुकूमत किसके हवाले की गई? शेख मुजीबुर रहमान, जुल्फ़िकार अली भट्टू, अयूब खान, जनरल ज़ियाउल हक। 1970 के इंतखाबात के नतीजे में कितनी बड़ी सियासी जमातें सामने आए? 1, 2, 3, 4। SLO's बेस्ड क्वेश्चंस एंड आंसर्स। सवाल नंबर 1, 1970 के इंतखाबात किसके दौरे हुकूमत में कराए गए थे? जवाब: 1970 के इंतखाबात जनरल यहया खान के दौरे हुकूमत में कराए गए थे। 1970 के इंतखाबात में कितनी बड़ी सियासी पार्टियां नुमाया तौर पर सामने आए? जवाब: 1970 के इंतखाबात में 2 बड़ी सियासी पार्टियां नुमाया तौर पर सामने आए। सवाल: मशरक़ी पाकिस्तान में किस सियासी पार्टी ने वाज़ेह अक्सरियत हासिल की? जवाब: मशरक़ी पाकिस्तान में अवामी लीग ने वाज़ेह अक्सरियत हासिल की। सवाल: मगरबी पाकिस्तान में किस सियासी जमात को कामयाबी हासिल हुई? जवाब: मगरबी पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कामयाबी हासिल हुई। सवाल:
عوامی لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان کیا ہوا؟ جواب: عوامی لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان سیاسی اختلافات پیدا ہو گئے۔ سوال نمبر 6، ان اختلافات کا نتیجہ کیا نکلا؟ جواب: ان اختلافات کے نتیجے میں دسمبر 1971 میں مشرقی پاکستان علیحدہ ہو گیا۔ سوال نمبر 7، مشرقی پاکستان کب علیحدہ ہوا؟ جواب: مشرقی پاکستان دسمبر 1971 میں علیحدہ ہوا۔ سوال نمبر 8، مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد جنرل یحییٰ خان نے کیا فیصلہ کیا؟ جواب: مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد جنرل یحییٰ خان نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ سوال نمبر 9، جنرل یحییٰ خان کے استعفیٰ کے بعد حکومت کس کے حوالے کی گئی؟ جواب: جنرل یحییٰ خان کے استعفیٰ کے بعد حکومت ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے کی گئی۔ ٹاپک نمبر 2، ذوالفقار علی بھٹو کا دور حکومت 1971 سے لے کر 1977 تک۔ ذوالفقار علی بھٹو نے 20 دسمبر 1971 کو ملک کے پہلے سویلین مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے اقتدار سنبھالا۔ 20 اپریل 1972 تک ملک میں مارشل لا نافذ رہا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے نہایت ہی نازک وقت میں اقتدار سنبھالا تھا۔ انہیں بے پناہ مشکلات درپیش تھے۔ 1971 کی جنگ میں 93,000 سے زیادہ افراد کو بھارت نے جنگی قیدی بنا دیا تھا۔ ان میں فوجی بھی تھے اور مغربی پاکستان کے شہری بھی۔ نئی حکومت کو ان کی رہائی کے لیے حکمتی عملی بھی بنانی تھی اور اقدامات بھی کرنے تھے۔ عوام میں مایوسی پیدا ہوئی تھی۔ نئی حکومت کو ان کی مایوسی دور کرنا اور ان میں نیا بھروسہ یا عزم پیدا کرنا تھا۔ ایسے حالات میں عوام کا تعاون حاصل کرنا خاصا مشکل تھا۔ بحیثیت چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر ذوالفقار علی بھٹو کے اختیارات لامحدود تھے۔ ان اختیارات کو استعمال میں لاتے ہوئے بھٹو نے چاروں صوبوں میں اپنے نمائندوں کو گورنر منتخب کیا۔ ممتاز علی بھٹو کو سندھ کا، حفیظ پیرزادہ کو پنجاب کا، حیات محمد خان شیرپاؤ کو خیبر پختونخوا اور بخش رئیسانی کو بلوچستان کا گورنر مقرر کیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت نے 20 دسمبر 1971 میں تمام ریاستوں کے نوابوں کے جیب خرچ اور القاب و مناعات ختم کر دینے کا اعلان کر دیا اور سرمایہ دار خاندانوں کے پاسپورٹ ضبط کیے تاکہ وہ سرمایہ باہر منتقل نہ کر سکے۔ مارچ 1972 میں بدعنوانی کے الزامات کی بنا پر 300 سے زائد سرکاری ملازمین کو نااہل قرار دے کر برطرف کر دیا گیا تاکہ نوکر شاہی بیوروکریسی کو قواعد و ضوابط کا پابند بنایا جا سکے۔ ایسیلوز بیسڈ MCQs۔ ذوالفقار علی بھٹو نے کب اقتدار سنبھالا؟ 16 دسمبر 1971، 20 دسمبر 1971، 20 اپریل 1972، 25 دسمبر 1971۔ ذوالفقار علی بھٹو نے کس حیثیت سے اقتدار سنبھالا؟ وزیر اعظم، صدر پاکستان، سویلین مارشل لا ایڈمنسٹریٹر، چیف آف آرمی اسٹاف۔ بھٹو کے اقتدار سنبھالنے کے وقت ملک میں کس نظام کا نفاذ تھا؟ جمہوری نظام، مارشل لا، صدارتی نظام، پارلیمانی نظام۔ مارشل لا کب تک نافذ رہا؟ 20 دسمبر 1971 تک، 20 اپریل 1972 تک، دسمبر 1972 تک، جنوری 1972 تک۔ 1971 کی جنگ میں کتنے پاکستانی بھارت کی قید میں چلے گئے تھے؟ 50,000، 70,000، 93,000، 1,00,000۔ بھٹو نے صوبوں میں گورنر کن بنیادوں پر مقرر کیے؟ فوجی افسران میں سے، اپنے سیاسی نمائندوں میں سے، عدالتی نمائندوں میں سے، غیر سیاسی افراد میں سے۔ سندھ کا گورنر کس کو مقرر کیا گیا؟ غلام مصطفیٰ جتوئی، ممتاز علی بھٹو، حفیظ پیرزادہ، حیات محمد شیرپاؤ۔ بلوچستان کا گورنر کون تھا؟ نور بخش رئیسانی، غلام مصطفیٰ جتوئی، حافظ پیرزادہ، ممتاز علی بھٹو۔ بھٹو حکومت نے نوابوں اور ریاستوں کے سربراہوں کے ساتھ کیا کیا؟ ان کے اختیارات بڑھائے، انہیں مزید زمینیں دیے، ان کے القاب و مناعات ختم کر دیے، انہیں گورنر مقرر کر دیا۔ مارچ 1972 میں کس بنیاد پر 300 سے زائد سرکاری افسران کو برطرف کر دیا گیا؟
بدعنوانی کے الزامات پر، سیاسی اختلاف پر، غیر حاضری کی بنا پر، بیرون ملک جانے پر۔ ایسیلوز بیسڈ شارٹ کوسچنس اینڈ آنسر۔ سوال نمبر 1، ذوالفقار علی بھٹو نے کس تاریخ کو اقتدار سنبھالا؟ جواب، ذوالفقار علی بھٹو نے 20 دسمبر 1971 کو اقتدار سنبھالا۔ سوال نمبر 2، بھٹو نے کس حیثیت سے اقتدار سنبھالا؟ جواب، بھٹو نے ملک کے پہلے سویلین مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے اقتدار سنبھالا۔ سوال نمبر 3، بھٹو کے اقتدار سنبھالنے کے وقت ملک کی کیا حالت تھی؟ جواب، ملک شدید سیاسی، معاشی اور قومی بحران کا شکار تھا اور عوام میں مایوسی پیری ہوئی تھی۔ سوال نمبر 4، 1971 کی جنگ کے بعد کتنے پاکستانی بھارت کی قید میں تھے؟ جواب، 1971 کی جنگ کے بعد تقریباً 93,000 پاکستانی بھارت کی قید میں تھے۔ سوال نمبر 5، نئی حکومت کو جنگی قیدیوں کے بارے میں کیا اقدامات کرنے تھے؟ جواب، نئی حکومت کو جنگی قیدیوں کی رہائی کے لیے حکمت عملی بنانی اور اقدامات کرنے تھے۔ سوال نمبر 6، عوام میں پھیلی ہوئی مایوسی کو دور کرنے کے لیے بھٹو کو کیا کرنا پڑا؟ جواب، بھٹو کو عوام کا اعتماد بحال کرنے اور ان میں نیا حوصلہ پیدا کرنے کی کوشش کرنی پڑی۔ سوال نمبر 7، بحیثیت چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بھٹو کے پاس کس نوعیت کے اختیارات تھے؟ جواب، بحیثیت چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بھٹو کے پاس لامحدود اختیارات تھے۔ سوال نمبر 8، ممتاز علی بھٹو کو کس صوبے کا گورنر بنایا گیا؟ جواب، ممتاز علی بھٹو کو صوبہ سندھ کا گورنر بنایا گیا۔ سوال نمبر 9، بھٹو حکومت نے نوابوں اور جاگیرداروں کے بارے میں کیا فیصلہ کیا؟ جواب، بھٹو حکومت نے تمام نوابوں کے القاب، مناعات اور جیب خرچ ختم کر دیے۔ سوال نمبر 10، مارچ 1972 میں سرکاری ملازمین کے خلاف کیا کارروائی کی گئی؟ جواب، مارچ 1972 میں بدعنوانی کے الزامات پر 300 سے زائد سرکاری ملازمین کو برطرف کر دیا گیا۔ ٹاپک نمبر 3، ذوالفقار علی بھٹو کی اصلاحات۔ ذوالفقار علی بھٹو نے جب چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے اقتدار سنبھالا تو ان کی کوشش یہ تھی کہ وہ اپنے وسیع اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے اپنے منشور کی روشنی میں اصلاحات نافذ کرے۔ جب وہ وزیر اعظم بن گئے تو انہوں نے مندرجہ ذیل اصلاحات نافذ کیے۔ معاشی اصلاحات، اکنامک ریفارمز، عوام کو اشیائی ضرورت پر رعایت سبسڈی دی گئی، کاشتکاروں کو کھاد، بیج اور ٹریکٹر رعایتی نرخوں پر فراہم کیے گئے، فصل خریدنے پر امدادی قیمت مقرر کی گئی، ملازمین کی تنخواہوں اور مراعات میں اضافہ کیا گیا، تنخواہوں کے لیے 22 اسکیلوں کا یکساں نظام نافذ کیا گیا، ملازمین کو قرضے اور پینشن کی سہولت فراہم کی گئی، کم تنخواہ والے ملازمین کے بچوں کی فیس معاف کی گئی، فوت شدہ ملازمین کی بیواؤں کو پینشن کی سہولت دی گئی، پولیس فورس کے لیے دیگر ملازمین جیسی مراعات کا اعلان کیا گیا۔ لیبر اصلاحات، لیبر ریفارمز، مزدوروں کے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے قانون سازی کی گئی، مزدوروں کو میڈیکل اور منافع کی سہولت دی گئی، مزدوروں کے لیے یونین بنانے کی آزادی دی گئی، مزدور تحریک اور ٹریڈ یونین کے نظام کو تحفظ دیا گیا، بڑھاپے کی پینشن اور اجتماعی بیمہ لازمی قرار دیا گیا، بلا وجہ برخاستگی پر پابندی لگا دی گئی، مزدوروں کے بچوں کے لیے تعلیمی سہولیات کا اہتمام کیا گیا۔ صنعتی اصلاحات، انڈسٹریل ریفارمز، 1972 میں بعض بڑی صنعتوں کو قومی ملکیت میں لے لیا گیا، فولاد، بھاری انجینئرنگ، دانت، موٹر گاڑیوں اور ٹریکٹروں کے پلانٹ سرکاری تحویل میں آئے، گیس اور تیل صاف کرنے کے کارخانے بھی قومیائے گئے، مجموعی طور پر 20 بڑے کارخانے سرکاری کنٹرول میں دیے گئے۔ 16 جنوری 1972 کو مزید 11 صنعتی ادارے سرکاری تحویل میں لیے گئے، غیر ملکی سرمایہ دار ادارے قومیانے سے مستثنیٰ قرار پائے، حکومت کا معیشت پر کنٹرول مضبوط ہوا لیکن نجی سرمایہ کاری کم ہو گئی۔ بیمہ اور بینک اصلاحات، انشورنس اینڈ بینکنگ ریفارمز، 19 مارچ 1972 کو تمام بیمہ کمپنیاں قومیہ لی گئی، نومبر 1972 میں اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن قائم کی گئی، 19 مئی 1972 کو
तमाम बैंक खौमियाए गए। बैंकों का कंट्रोल स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के हवाले किया गया। इस कौमियाने से बैंकों के मुलाजमीन की कारकर्दगी का मायार कम हो गया। तालीमी इस्लाहात, एजुकेशनल रिफॉर्म्स। तालीम आम करने के लिए तालीमी इदारे कौमियाए गए। कौमियाए गए स्कूलों में तालीम मुफ्त कर दी गई। आला तालीमी इदारे कौमियाने से मुस्तस्ना रहे। पॉलिसी तबकाती फ़र्क ख़त्म करने में नाकाम रही। ज़रई इस्लाहात, एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स। ज़रई इस्लाहात, एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स। 1 मार्च 1972 को ज़रई इस्लाहात का ऐलान किया गया। ज़मीन की हद मलकियत 500 एकड़ नहरी और 1000 एकड़ बारानी से कम करके बिलतरतीब 150 और 300 एकड़ कर दी गई। जाहिद ज़मीन जागीरदारों से लेकर मज़ारीन में तकसीम की गई। मज़ारीन की बेदखली पर पाबंदी लगा दी गई। मज़ारीन को ज़मीन की फ़रोख्त की सूरत में हक़ शुबा दिया गया। लगान और अपाशी की अदायगी मालकान के ज़म्मे करार दी गई। 5 जनवरी 1977 को दूसरी ज़रई इस्लाहात का ऐलान किया गया, लेकिन वो नाफिज न हो सके। एसएलओज़ बेस्ड MCQs। जुल्फ़िकार अली भट्टो की हुकूमत ने इस्लाहात कब नाफिज किए? अलिफ 1970, 1971, 1973, 1975। भट्टो हुकूमत ने इस्लाहात नाफिज करने के लिए किस ओहदे पर फाइज रहते हुए काम किया? वज़ीर आज़म, सदर, चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर, स्पीकर असेंबली। जुल्फ़िकार अली भट्टो हुकूमत ने किसानों को खाद, बीज और ट्रैक्टर किस नर्ख पर फराहम किए? आम नर्ख पर, ज़्यादा नर्ख पर, रियायती नर्ख पर, मुफ्त। भट्टो हुकूमत ने सरकारी मुलाजिमीन के कितने स्केल मुकर्रर किए? 10, 16, 22, 25। भट्टो हुकूमत ने मजदूरों के लिए सबसे बड़ी सहूलत कौन सी फराहम की? छुट्टियाँ, रिहाइश, यूनियन बनाने की आज़ादी, ज़मीन की मलकियत। भट्टो हुकूमत ने इंश्योरेंस कंपनियों को कब कौमी मलकियत में लिया? 16 जनवरी 1972, 19 मार्च 1972, 19 मई 1972, नवंबर 1972। भट्टो हुकूमत ने तमाम बैंक कब कौमी मलकियत में लिए? 16 जनवरी 1972, मार्च 1972, 19 मई 1972, दिसंबर 1972। भट्टो हुकूमत ने तालीम को किस तबके तक पहुँचाने की कोशिश की? सिर्फ अमीरों तक, आम आदमी तक, सिर्फ देहात तक, सिर्फ शहरों में? भट्टो हुकूमत की ज़रई इस्लाहात के तहत नहरी ज़मीन की हद मलकियत कितनी मुकर्रर की गई? 500 एकड़, 200 एकड़, 150 एकड़, 100 एकड़। भट्टो हुकूमत ने मज़ारीन को ज़मीन की फ़रोख्त की सूरत में क्या हक़ दिया? हक़ मलकियत, हक़ शुफ़ा, हक़ लगान, हक़ किराया। एसएलओज़ बेस्ड शॉर्ट क्वेश्चंस एंड आंसर्स। सवाल, जुल्फ़िकार अली भट्टो की हुकूमत ने इस्लाहात कब नाफिज किए? जवाब, जुल्फ़िकार अली भट्टो की हुकूमत ने 1971 में इस्लाहात नाफिज किए। सवाल, भट्टो हुकूमत ने इस्लाहात किस हैसियत से नाफिज किए? जवाब, भट्टो हुकूमत ने चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर की हैसियत से इस्लाहात नाफिज किए। सवाल, भट्टो हुकूमत ने माशी इस्लाहात के तहत किसानों को कौन कौन सी सहूलियात फराहम किए? जवाब, भट्टो हुकूमत ने किसानों को खाद, बीज और ट्रैक्टर रियायती नरखों पर फराहम किए और उनकी फसलों की इमदादी कीमत मुकर्रर की। सवाल, भट्टो हुकूमत ने मुलाजिमीन के कितने स्केल मुकर्रर किए और क्यों? भट्टो हुकूमत ने 22 स्केल मुकर्रर किए ताकि मुलाजिमीन में मसावत पैदा की जा सके। सवाल, भट्टो हुकूमत ने 4 माशी इस्लाहात कौन सी नाफिज किए? या भट्टो हुकूमत के 4 माशी इस्लाहात लिखिए। जवाब, आशियाई ज़रूरत पर सब्सिडी दी गई, मुलाजिमीन को कर्ज की सहूलत फराहम की गई, पेंशन में इजाफा किया गया, कम तनख्वाह वाले मुलाजिमीन के बच्चों की फीस माफ़ की गई। सवाल, जुल्फ़िकार अली भट्टो की हुकूमत की 4 अहम लेबर मजदूर इस्लाहात लिखिए। जवाब, जुल्फ़िकार अली भट्टो की हुकूमत की 4 अहम लेबर इस्लाहात ये थे: मजदूरों के लिए मेडिकल और मुनाफा की सहूलत फराहम की गई, मजदूरों को यूनियन बनाने की आज़ादी दी गई, बुढ़ापे की पेंशन और इज्तिमाई बीमा लाजमी करार दिया गया, बिला वजह नौकरी से बर्खास्त करने पर पाबंदी आयद की गई। सवाल, भट्टो हुकूमत ने लेबर इस्लाहात के तहत मजदूरों को क्या हुकूक दिए? जवाब, भट्टो हुकूमत ने मजदूरों को यूनियन बनाने की आज़ादी, बुढ़ापे की पेंशन, इज्तिमाई बीमा और मेडिकल सहूलत दी। सवाल, भट्टो हुकूमत ने सनतों के मुताल्लिक क्या इक़दामात किए? जवाब, भट्टो हुकूमत ने 1972 में लोहा, पोलाद और भारी इंजीनियरिंग समेत
20 بڑے صنعتی ادارے قومی ملکیت میں لے لیے۔ سوال، بٹو حکومت نے بیمہ اور بینکنگ کے شعبے میں کیا اصلاحات کیے؟ جواب، بٹو حکومت نے 19 مارچ 1972 کو بیمہ کمپنیوں اور 19 مئی 1972 کو تمام بینکوں کو قومی ملکیت میں لے لیا۔ سوال، بٹو حکومت نے تعلیم کے میدان میں کیا اصلاحات نافذ کیے؟ جواب، بٹو حکومت نے تعلیمی اداروں کو قومیہ لیا اور قومیائے گئے اسکولوں میں تعلیم مفت کر دی۔ سوال، بٹو حکومت کی 4 زرعی اصلاحات بیان کرے۔ جواب، نہری زمین کی حد 150 ایکڑ مقرر کی گئی، بارانی زمین کی حد 300 ایکڑ مقرر کی گئی، زائد زمین جاگیرداروں سے لے کر مزارعین میں تقسیم کی گئی، مزارعین کو حق شفا دے دیا گیا۔ سوال، بٹو حکومت نے دوسری زرعی اصلاحات کب اعلان کیے؟ جواب، بٹو حکومت نے 5 جنوری 1977 کو دوسری زرعی اصلاحات کا اعلان کیا۔ سوال، کیا بٹو حکومت کی دوسری زرعی اصلاحات پر عمل ہوا؟ جواب، نہیں، بٹو حکومت کی دوسری زرعی اصلاحات عملی طور پر نافذ نہ ہو سکے۔ سوال، بٹو حکومت کی تعلیمی اصلاحات اپنے مقاصد حاصل کیوں نہ کر سکے؟ بٹو حکومت کی تعلیمی جواب، بٹو حکومت کی تعلیمی اصلاحات اس لیے کامیاب نہ ہو سکے کیونکہ اعلیٰ تعلیمی ادارے قومیانی سے مستثنیٰ رہے، جس سے طبقاتی فرق بڑھ گیا۔ سوال، بٹو حکومت کی اصلاحات کا بنیادی مقصد کیا تھا؟ جواب، بٹو حکومت کی اصلاحات کا بنیادی مقصد عوامی فلاح، سماجی انصاف اور معاشی برابری قائم کرنا تھا۔ سوال، ذوالفقار علی بٹو کی صنعتی اصلاحات قومیانے کی پالیسی اپنے مقاصد حاصل کرنے میں کیوں ناکام رہے؟ جواب، ذوالفقار علی بٹو کی صنعتی اصلاحات اس لیے ناکام رہے کہ صنعتوں کے قومیانے سے سرمایہ دار طبقے میں عدم اعتماد پیدا ہوا، نجی سرمایہ کاری میں نمایاں کمی واقع ہوئی اور سرکاری انتظام کے باعث کارخانوں کی کارکردگی متاثر ہوئی، جس کے نتیجے میں ملکی معیشت کی ترقی کی رفتار سست ہو گئی۔ سوال، ذوالفقار علی بٹو کی حکومت نے کتنے کارخانے قومیائے اور وہ کون سی صنعتیں تھے؟ جواب، ذوالفقار علی بٹو کی حکومت نے 1972 میں 20 بڑے کارخانے قومیہ لیے، جن میں لوہا اور فولاد کی صنعت، بھاری انجینئرنگ کی صنعت، دانتوں کی بنیادی صنعت، موٹر گاڑیوں اور ٹریکٹروں کے پرزے جوڑنے کے پلانٹ، بجلی کا سامان بنانے کی صنعت اور گیس و تیل صاف کرنے کے کارخانے شامل تھے۔